اللہ تعالیٰ یہ جو دولت دیتے ہیں نا دولت، یہ دولت بھی اللہ کا ایک اصول ہے کہ جب اللہ پانی پلاتے ہیں نا تو کہاں جمع کرتے ہیں اس کو؟ کنویں میں جمع کرتے ہیں یا ہر ایک کے گھر کی جیب میں پہنچاتے ہیں؟ ہر ایک کے گلاس میں الگ الگ ڈال کے دیتے ہیں، کہاں جمع کرتے ہیں اس کو؟ کنویں میں، پھر وہاں سے انسان نکال کے لے جاتا ہے۔ تو اسی طرح اللہ کا یہ نظام ہے کہ وما من دابت الا علی اللہ رزقها۔ یہ مثال اچھی طرح سے سمجھیں، کنجوس اور بخیل آدمی کو یہ آیتیں سمجھ میں نہیں آتی۔ اللہ نے فرمایا کہ زمین میں چلنے والی جو بھی مخلوق ہے اس کا رزق ہم نے اپنے ذمے لیا ہے۔ کس کے ذمے ہے؟ اللہ کے۔ لیکن اللہ یہ ذمہ داریوں کو تقسیم کرتا ہے، ہر ایک کی جیب میں براہ راست پیسے نہیں پہنچاتے، جیسے ہر ایک کے گلاس میں اللہ براہ راست پانی نہیں پہنچاتے، بلکہ اللہ لوگوں کو مرکز بناتے ہیں۔ ایک کو دولت مند بنا دیں گے، دوسرے کو غریب مسکین بنا دیں گے۔ دولت مند کو کہیں گے تیری جیب میں پیسہ ڈال رہا ہوں، اب تو ان غریبوں کو بھی خود بھی کھا، ان غریبوں کو بھی کھلا۔ ایسا ہوتا ہے نہیں ہوتا؟ گھر کے سربراہ کو اللہ نے دولت دے دی اور کہا کہ بیوی کو بھی کھلا اور بچوں کو بھی کھلا، والدین پہ بھی خرچ کر، ایک کمانے والا ہوتا ہے۔ تو اگر یہ عقل مند ہوگا اور یہ کہے گا کہ یہ اللہ میرے ذریعے سے ان کو روزی دے رہے ہیں، تو ان کے تو وہ اس کا یہ نظریہ ہوگا کہ اصل میں یہ پیسے میرے نہیں ہیں بلکہ انہی کے ہیں۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ انہی کی وجہ سے میری جیب میں ڈالے جا رہے ہیں، لہذا عقل مند خرچ کرتا رہے گا، کرتا رہے گا، اور اس بات سے خوف نہیں کرے گا کہ یہ کہیں ختم نہ ہو جائے۔ اس کو یقین ہے کہ میں کروں گا تو اللہ کی طرف سے جو راستے ہیں نا پیسہ آنے کے، وہ راستے کھلتے چلے جائیں گے، کشادہ ہوتے چلے جائیں گے۔ جب کنویں سے بار بار پانی نکالا جاتا ہے تو پرانے راستے بھی چوڑے ہو جاتے ہیں اور کچھ نئے نئے راستے بھی کھل جاتے ہیں آنے کے لیے۔ تو رزق کے جو اسباب ہیں، ملازمت ہے، تجارت ہے، اس میں بھی برکت ہوگی، اور رزق کے ایسے ایسے اسباب مزید پیدا ہوتے چلے جائیں گے جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، وہاں سے روزی دیں گے جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوگا۔ ایسے ایسی جگہوں سے رزق ملنا شروع ہو جائے گا۔ اور ظاہر پرست آدمی کیلکولیٹر لے کے بیٹھا رہے گا، جو دنیا دار آدمی کہے کہ میری تنخواہ 10,000 ہے، اگر میں نے اس میں سے بچوں کو اتنے آج پکوڑے کھلا دیے میں نے، یا بچوں کو میں نے صبح، جیسے ایک کنجوس آدمی جو تھا نا، وہ بہت دنوں کے بعد دیسی گھی لے کر آیا گھر میں، کھلاتا ہی نہیں تھا گھی بچوں کو، کہ بھائی جب ڈالڈے سے کام چل رہا ہے تو سال میں ایک دفعہ بھی گھی کیوں کھلاؤں میں۔ بڑی مشکل سے لے کر آیا دیسی گھی کہیں سے ڈبے میں نا پیک۔ تو اب گھی میں اکثر چکنائی باہر بھی لگی ہوتی ہے، جتنی بھی گھی کی پیکنگ ہے نا اس میں کچھ نہ کچھ چکناہٹ باہر ہوتی ہے۔ تو بچوں سے کہنے لگا کہ دیکھو پہلے جو ہے نا روٹی لگا کے کھاؤ ڈبے سے، جب ڈبے کا ختم ہو جائے، یعنی ڈبہ کھلے گا بعد میں، پہلے ڈبے کے باہر جو چکنائی لگی ہوئی ہے نا اس کو رگڑ رگڑ کے کھاؤ، جب وہ اچھی طرح صاف ستھرا ہو جائے پھر ڈبہ کھولیں گے ہم۔ اب بچے بےچارے، وہ بھی کنجوس کے بچے تھے وہ بھی لگا لگا کے کھا رہے۔ ایک دن اس کو سفر پہ جانا تھا، اس نے کیا کیا، وہ ڈبہ الماری میں رکھ کے چلا گیا کہ میری غیر موجودگی میں بچے کھول نہ لیں، اس کو الماری میں بند کر کے چلا گیا، لیکن وہ تھے کنجوس کے بچے، تو انہوں نے کیا کیا، الماری سے روٹی لگا لگا کے کھانا شروع کر دی، کچھ تو خوشبو آئے گی نا۔ تو جب یہ سفر کے سے واپس گھر لوٹا، کہنے لگا بیٹا گھی کا ڈبہ تو نہیں کھولا تھا؟ کہنے لگے نہیں ابا، ہم نے اتنا خیال کیا کہ پہلے ڈبے سے روٹی لگاتے تھے، اب ہم الماری سے روٹی لگا لگا کے کھا رہے تھے۔ ایک تھپڑ مارا کھینچ کے، کہہ رہے کمبختو کچھ دن گھی کے بغیر صبر نہیں کر سکتے تھے، ٹھیک ہے، کمبختو کچھ دن گھی کے بغیر صبر نہیں کر سکتے تھے۔ اسی طرح ایک کنجوس آدمی تھا، اس نے رات کو اپنے بچوں سے کہا کہ کون ہے جو کھانا نہیں کھائے گا؟ سخی آدمی تو چاہتا ہے بچے جب پیٹ بھر کے سوئیں رات کو، کوئی بات نہیں میرا پیسہ خرچ ہو جائے، مگر یہ کھاتے ہوئے اچھے لگتے ہیں، کھا کے سوئیں۔ تو اس نے کیا کیا، رات کو بچوں سے کہا کہ دیکھو جو بچہ کھانا نہیں کھائے گا میں اس کو 5 روپے دوں گا۔ 4-5 بچے تھے، سب نے، بچوں کو ٹافیوں میں اور ان چیزوں میں زیادہ دلچسپی ہوتی ہے، انہوں نے کھانا نہیں کھایا، 5-5 روپے سب نے لے لیے۔ صبح ہوئی تو کہہ رہے ناشتہ اسی کو ملے گا جو 5 روپے دے گا مجھے۔ بچے تو بھوک سے آدھے ہو چکے تھے۔
تو یہ تو خیر ایسے ہی فرضی واقعات ہیں، لیکن حقائق میں بہت سے ایسے کنجوس لوگ بھی ہیں جو خرچ نہیں کرتے جتنا اللہ نے حکم دیا ہے خرچ کرنے کا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اسراف کریں اڑائیں، تو خرچ کرنے والا اللہ کو پسند ہے، جمع کر کے رکھنے والا اللہ کو پسند نہیں. الذی جمع مالا وعددہ، تو اللہ کا یہ فضل ہے جو دولت کمائی جاتی ہے، تو اس فضل میں دوسروں کو شریک کرنا چاہیے، کھلانا چاہیے. اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ جو رزق کے دروازے ہیں، دروازے مزید دروازے بھی پیدا ہو جاتے ہیں اور پرانے والے دروازے بھی کشادہ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اور اللہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ کھلا رہا ہے، اب میں نے مخلوق کو کھلانا تو ہے، اس کی جیب بھرو، کیونکہ یہ کھلائے گا. اس منحوس کی جیب جو ہے نا، وہ کمبخت کی، وہ کنجوس آدمی ہے، اس کی جیب بھرنے کا فائدہ نہیں ہے. لہذا اللہ اس کی دولت کو ضائع کرواتے ہیں مختلف طریقوں سے، یا تو رزق کے دروازے روک لیں گے اس پہ، یا رزق آئے گا مگر اس کے اپنے خرچے اتنے بڑھا دیں گے اللہ تعالیٰ کہ وہ آدمی جو ہے نا اپنے خرچے بھی اس کے پیسوں میں پورے نہیں ہوں گے. ہمارے پاس کتنے لوگ آتے ہیں کہ 1,00,000 روپے تنخواہ ہے مگر گزارا نہیں ہوتا، حالانکہ کنوارے ہیں. ایک صاحب میرے پاس آئے کہہ رہے میری تنخواہ 60,000 روپے اور میں مالی لحاظ سے بہت پریشان رہتا ہوں، میرا گزارا نہیں ہوتا. میں نے کہا شادی شدہ ہیں؟ کہہ رہے نہیں میری شادی بھی نہیں ہوئی. میں نے کہا پھر 60,000 ایک آدمی کے لیے بہت ہے؟ کہہ رہے ہیں واقعی بہت ہے، لیکن پتہ نہیں کیوں نہیں ہوتا. مان بھی رہے کہ یہ تنخواہ میرے لیے بہت ہے، مگر کہنے لگا کہ میں اس میں کیا رہتا ہوں پریشان. تو میں نے ایک مولوی صاحب کا حوالہ دیا، میں نے کہا ان کی تو 15,000-20,000 روپے اور ماشاء اللہ ان کا اولاد بھی زیادہ ہے، ہم نے آج تک ان کے چہرے پہ رزق کی تنگی کی پریشانی نہیں دیکھی. اب جب بھی ملو کہتے ہیں یار بہت ہے، یار ویسا مزے سے گزارا ہو رہا ہے. تو یہ کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے ہاتھ میں. چاہے 1,00,000 میں بھوکا مار دے اور چاہے تو تھوڑے میں بہت کچھ کھلا دے، اللہ تعالیٰ برکت دے دے. تو اللہ تعالیٰ جو آدمی اللہ پہ اعتماد کرتا ہے اس کو سوکھی دال میں وہ لذت دیتے ہیں جو دولت آدمی کو مرغوں اور چرغوں میں نہیں آتا. وہ مزہ کو سوکھی دال میں وہ مزہ آتا ہے. اصل تو مرغے کھائے جاتے ہیں مزے کے لیے نا، تو جو اللہ پہ اعتماد کرتا ہے اللہ اس کو وہ لذت سوکھی روٹی میں دے دیتے ہیں، اس کو بوسی ٹکڑے کھانے میں وہ مزہ آئے گا جو ایک دولت مند آدمی کو برگر کھانے میں نہیں آ رہا. دنیاوی لذتیں بھی دیں گے، دنیاوی سکون بھی دیں گے، آخرت کی لذت بھی دیں گے. تو اللہ نے اس لیے، لیکن یہ ساری چیزیں جو شریعت کے حقوق ہیں، بیوی بچوں کا خرچہ ہے، والدین کا خرچہ، یہ جب پورا ہوتا ہے، جب جیب میں پیسے بھی ہوں. تو اس لیے اللہ نے کیا فرمایا کہ جب جمعے کی نماز مکمل ہو جاؤ تو زمین میں پھیلو اور اللہ کے فضل کو، اللہ کی روزی کو تلاش کرو. اس کو فضل اس لیے کہا کہ اس سے اللہ کے حقوق پورے ہوتے ہیں، نہیں ہوں گے. اپنی طرف سے محنت کرے، پھر آگے اللہ کی مرضی، کسی کو زیادہ دیتا ہے کسی کو کم دیتا ہے.